مریم نواز نے وزیر اعظم عمران خان کی اہلیہ کے خلاف بھی محاذ کھول دیا۔ ٹویٹر پر جاری کیے گئے پیغام میں کہا ہے کہ اس عمرے کا بھی حساب کتاب جمع کرواؤ جس پر تم پیرنی سمیت دوستوں اور رشتہ داروں کا سرکاری جہاز بھر کر لے گئے تھے۔ تفصیلات کے مطابق سابق وزیراعظم نواز شریف کی صاحبزادی مریم نواز نے اب وزیراعظم عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف بھی محاذ کھول دیا ہے۔ مریم نواز کی جانب سے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری کیے گئے پیغام میں وزیراعظم عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کو تضحیک کا نشانہ بنایا گیا۔ مریم نواز نے وزیراعظم کی اہلیہ کو تضحیک امیز انداز میں پیرنی لکھ کر مخاطب کیا اور وزیراعظم سے کہا کہ اس عمرے کا بھی حساب کتاب جمع کرواؤ جس پر تم پیرنی سمیت دوستوں اور رشتہ داروں کو لے کر عمرے کے لیے گئے تھے۔ مریم نواز کی جانب سے یہ ٹویٹ تب کیا گیا ہے جب تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے سابقہ وزراء اعظم کے بیرونی دوروں کے اخراجات کا آڈٹ کروایا جا رہا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ وزیراعظم عمران خان کے حالیہ دورہ امریکہ پر صرف $50,000 کا خرچ آیا، جبکہ نواز شریف نے جب بطور وزیراعظم امریکہ دورہ کیا تھا تب وہ اپنے خاندان کے بیشتر افراد کو اپنے ہمراہ لے کر گئے تھے اور اس دورے پر 5 کروڑ روپے سے زائد کے اخراجات آئے تھے جو سرکاری خزانے سے ادا کیے گئے تھے۔